تاریخ اسلام میں جہاں بہت سی عظیم شخصیات نے اپنے کردار سے انسانیت کو راہ ہدایت دکھائی وہیں اہل بیت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے چوتھے امام حضرت امام زین العابدین علی بن حسین علیہ السلام کی ذات گرامی بھی ایک روشن چراغ کی مانند ہے آپ کو سجاد اور زین العابدین کے لقب سے یاد کیا جاتا ہے جو آپ کی عبادت گزاری اور خضو کی عظیم شان کو ظاہر کرتے ہیں آپ کی زندگی صبر استقامت عبادت اور خدمت خل کا بے مثال نمونہ ہے امام زین العابدین علیہ السلام کو علی اصغر بھی کہا جاتا ہے کیونکہ آپ کے والد امام حسین علیہ السلام کے ایک اور بیٹے علی اکبر بھی تھے جو کربلا میں شہید ہوئے آپ کی والدہ ماجدہ شہر بانو سسانی شہزادی تھیں جنہیں جنگ میں قیدی بنا کر مدینہ لایا گیا تھا امام حسین علیہ السلام نے انہیں آزاد کر کے اپنے عقد میں لے لیا امام زین العابدین علیہ السلام کو سجدوں کے نشان والا بھی کہا جاتا ہے کیونکہ آپ کے ازائے سجدہ پیشانی کھٹنے ہاتھوں پر سجدوں کے گہرے نشان تھے امام زین العابدین علیہ السلام کی ولادت پانچ شبان اٹھتیس ہجری کو مدینہ منورہ میں ہوئی آپ کے والد ماجد امام حسین علیہ السلام اور والدہ ماجدہ شہر بانو تھیں جو ایران کی شہزادی تھیں آپ کی ولادت کے وقت سے ہی آپ کے چہرے پر نورانیت اور روحانی تابانی نظر آتی تھی امام زین العابدین علیہ السلام کی تربیت امام حسین علیہ السلام کے زیر سایہ ہوئی آپ نے بچپن ہی سے علم و تقویٰ کی راہ اختیار کی آپ کی شخصیت میں عبادت کی لگن اور خلوص نمایاں تھا اکسٹھ ہجری میں جب امام حسین علیہ السلام نے یزید کی بیت سے انکار کرتے ہوئے مکہ سے کربلا کا سفر کیا تو امام زین العابدین علیہ السلام بھی آپ کے ہمراہ تھے لیکن کربلا پہنچنے سے پہلے ہی آپ شدید بیمار ہو گئے جس کی وجہ سے آپ میدان جنگ میں شرکت نہ کر سکے دس محرم کو جب امام حسین علیہ السلام اور آپ کے اصحاب شہید ہوئے تو امام زین العابدین علیہ السلام خیمے میں بیمار پڑے تھے بعد میں یزیدی فوج نے خیموں کو لوٹ لیا اور اہل بیت کو قیدی بنا کر کوفہ اور شام لے جایا گیا امام زین العابدین علیہ السلام اس قید کے دوران بھی اپنی عبادت اور صبر کا مظاہرہ کیا کوفہ کے گورنر ابن زیاد اور یزید کے سامنے آپ نے حق کی بات کی اور اہل بیت کی مظلومیت کو بیان کیا جب اہل بیت کو یزید کے دربار میں پیش کیا گیا تو یزید نے ممبر پر حضرت امام حسین علیہ السلام کے سر مبارک کو نیزے پر دیکھ کر خوشی کا اظہار کیا اس موقع پر امام زین العابدین علیہ السلام نے یزید کے سامنے کھڑے ہو کر ایک تاریخی خطبہ کیا اے یزید اگر میرے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم تمہیں دیکھ لیں کہ تم نے ان کی اولاد کے ساتھ کیا سلوک کیا ہے تو کیا تمہیں ان کا خوف نہیں کیا تمہیں قیامت کے دن کے عذاب کا ڈر نہیں امام کے اس خطبے نے یزید کے دربار میں موجود لوگوں کو ہلا کر رکھ دیا یزید خاموش ہو گیا اور آخرکار اہل بیت کو مدینہ واپس جانے کی اجازت دے دی واقعہ کربلا کے بعد امام زین العابدین علیہ السلام مدینہ واپس آ گئے اور اپنی زندگی کو عبادت تعلیم اور خدمت خلق کے لیے وقف کر دیا آپ کی عبادت کی وجہ سے آپ کو زین العابدین عبادت کرنے والوں کی زینت اور سجاد سجدہ کرنے والے کے لقب سے یاد کیا جاتا ہے امام زین العابدین علیہ السلام راتوں کو عبادت میں گزارتے آپ کے سجدے اتنے طویل ہوتے کہ آپ کی پیشانی پر سجدے کا نشان پڑ گیا تھا آپ کی دعائیں صحیفہ سجادیہ کے نام سے مشہور ہیں جو دعا و مناجات کا ایک عظیم خزانہ ہے امام زین العابدین علیہ السلام رات کو قرآن پڑھتے ہوئے اتنا رو پڑتے کہ آواز سن کر گھر والے بیدار ہو جاتے ایک بار آپ کے غلام نے کہا آپ کب تک اپنے آپ کو عذاب دیں گے امام نے جواب دیا مصیبت کربلا کو بھول جانا بڑا عذاب ہے آپ دن میں ہزار رکت نفل پڑھتے تھے جب آپ بیمار ہوئے تو بیٹھ کر نماز ادا کرتے آپ کے سجدے اتنے طویل ہوتے کہ پرندے آپ کی پشت پر بیٹھ جاتے یہ سمجھتے ہوئے کہ یہ کوئی مجسمہ ہے امام زین العابدین علیہ السلام رات کے اندھیرے میں غریبوں کے گھروں میں خوراک اور رقم پہنچاتے تھے لیکن کسی کو پتہ نہیں چلتا تھا کہ یہ مدد کون کر رہا ہے جب آپ کی وفات ہوئی تو مدینہ کے غریبوں کو پتہ چلا کہ یہ سخی دراصل امام زین العابدین تھے جب آپ کی وفات ہوئی تو مدینہ کے غریب لوگوں نے کہا اب وہ رات کا سخی ختم ہو گیا آپ نے اپنی زندگی میں ہزار غلاموں کو آزاد کیا ہر غلام کو آزاد کرتے وقت فرمایا میں نے تمہیں صرف اللہ کی رضا کے لیے آزاد کیا ہے آپ ہر ماہ مدینہ کے یتیم بچوں کو کھانا کھلاتے اور ان کی ضروریات پوری کرتے امام زین العابدین علیہ السلام نے مدینہ میں ایک علمی مرکز قائم کیا جہاں لوگوں کو قرآن حدیث اور اسلامی تعلیمات سکھائی جاتی تھی آپ کے شاگردوں میں بہت سے علماء اور محدثین شامل تھے امام زین العابدین علیہ السلام کی دعاؤں کا مجموعہ صحیفہ کاملہ یا زبور آل محمد کہلاتا ہے اس میں 54 دعائیں ہیں جو ان ہر انسان کی ہر ضرورت کو پورا کرتی ہیں آپ سے تین سو سے زائد احادیث مروی ہیں جو تقویٰ عدل اور اخلاق کی تعلیم دیتی ہیں آپ کو طب میں بھی مہارت حاصل تھی آپ نے ایک کتاب رسالت الحقوق لکھی جس میں پچاس انسانی حقوق بیان کیے گئے ہیں امام زین العابدین علیہ السلام کو ولید بن عبد الملک کے حکم سے زہر دیا گیا آپ نے وصیت فرمائی میرے جنازے کو اٹھاتے وقت میرا کفن ہٹا دینا تاکہ لوگ دیکھیں کہ ظالم نے مجھ پر کیا کیا آپ کو جنت البقی میں دفن کیا گیا جہاں آج بھی آپ کا مزار مظلوموں کی پناہ گاہ ہے امام زین العابدین علیہ السلام کی زندگی ہمیں صبر عبادت اور خدمت خلق کا سبق دیتی ہے آپ نے کربلا کے بعد اسلام کی حفاظت کی اور لوگوں کو ظلم کے خلاف آواز اٹھانے کی ترغیب دی آپ کی دعائیں اور تعلیمات آج بھی ہمارے لیے مشل راہ ہیں امام زین العابدین کی زندگی سے ہمیں سبق ملتا ہے کہ ظلم کے مقابلے میں صبر لیکن حق گوئی میں ثابت قدمی عبادت کو دنیاوی مصروفیت سے بالا تر رکھنا خفیہ طور پر غریبوں کی مدد کرنا علم کو عام کرنا اور نوجوانوں کی تربیت کرنا اے امام زین العابدین آپ کی زندگی ہمارے لیے مشل راہ ہے